बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अली आखिरकार अल्हम्दुलिल्लाह 8 फरवरी आ गई और ये देख लें कि लोगों का जौक दर जौक पोलिंग कैंप पर आना और वोट कास्ट करना अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। मैं 1 घंटा लाइन पे खड़ा रहा हूँ और मेरी बारी आई है। तो सबसे पहला कैंप ही हमारा जो है ये पीटीआई का है। तो हम यहाँ पर जो उनके इंचार्ज हैं उनसे पूछेंगे कि वोट कैसा हो रहा। वालेकुम अस्सलाम। काफ़ी पोलिंग स्टेशन पे चक्कर लगाया है, यूनियन कौंसिल गुलियाना, यूनियन कौंसिल कनेक्ट खलील, यूनियन कौंसिल मोड़ा नूरी, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े जज्बे के साथ लोग मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रहे हैं, वोट कर रहे हैं और पुरअमन भी रह रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून बारीक से जीते इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कुछ तकरीबन 10 पोलिंग स्टेशन से चक्कर लगा के आ रहा हूँ। एक तो बड़ा पुरअमन पोलिंग हो रहा है और स्टाफ भी बड़ा कोऑपरेटिव है। किसी किस्म की अभी तक किसी भी जमात की तरफ से कोई शिकायत नहीं है। तो शहर के अंदर भी और अभी ससराल भी, गुलियाना भी, तो आगे भी जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला यकीनी तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को सपोर्ट हो रही है काफ़ी तादाद में। बाकी तो अल्लाह को पता है जी, शाम को 5-6 बजे के बाद काउंटिंग होगी तो फिर होगा। लेकिन होपफुली इंशाअल्लाह ताला पिंडी डिस्ट्रिक्ट से और पंजाब से और पाकिस्तान से यहाँ नवाज शरीफ साहब के उम्मीदवार भारी अक्सरियत से जीतेंगे जी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी भजन, सुबह टाइम से पोलिंग स्टार्ट हो गई थी जी। तो इंशाल्लाह बड़े पुरज़म और बड़े पुरुम्मीद हैं हम इंशाल्लाह कि यहाँ से पीपल्स पार्टी जीतेगी इंशाल्लाह शाम को। आप क्या समझते हैं पोलिंग बहुत फेयर हो रही है? जी मुकम्मल फेयर, कोई किसी किस्म का कोई मसला नहीं है, मुकम्मल फेयर पोलिंग हो रही है और बहुत अच्छी पोजीशन है राजा परवेज़ अशरफ साहब की यहाँ से। माशाल्लाह इंशाल्लाह शाम को विन करेंगे। रहीम। सबसे बड़ी एक जी अच्छी गल है इंतहाई पुरअमन दोए जितनी भी पार्टियां इलेक्शन में पुरअमन हो रहे हैं। कोई पेड़ लड़ाई तांदरी नहीं हो रही, हर बंदा अपनी वोट सही कास्ट कर रहा है। एक थोड़ा जा है प्रॉब्लम क्योंकि आवाम ज़्यादा है तो अमला थोड़ा, लोगों की वोट पाने दिक्कत होनी है, लम्बियां लाइनां लगी हैं। तो टर्न आउट फुल है जी। जिस तरह लोग आ रहे हैं उन्हें कम अज़ कम अच्छी बल्कि लाइनां औरतां नहीं हुई हैं तो मर्दां भी लगी हैं। तो लोग बाशऊर हो तो इंशाअल्लाह हक का फैसला उसी तो जेड़ा भी जितसी वो इंशाअल्लाह मोदी खिदमत करसी। तो हमारे साहब अज तक कोई बेहतर पोजीशन शेरा नहीं लगनी है। तो बाकी पार्टियां ने नो तो हम शामी क्लियर हो सी। बड़ी मेहरबानी। बेटा आप बताओ, आप लोगों का इंटरव्यू ले रहे हो, आपने वोट किसको डाला है? मैंने नवाज शरीफ को वोट डाला है। तो क्यों वोट डाला नवाज शरीफ को? नवाज शरीफ अच्छा बंदा है इसलिए डाला है। कुछ सुना आपको काल छल आई थी नवाज शरीफ साहब की? हाँ कह रहे थे, कॉल आई थी, चारों तरफ रिकॉर्डिंग लगाई थी। क्या कहते मेरे हैं? पापा के दफ्तर भी कॉल की थी। अच्छा, चारों की तरफ कॉल की थी। तो आपको क्या कह रहे थे नवाज शरीफ साहब? नवाज शरीफ जो आप कह रहे थे कि मैं हूँ मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, अगर आप 8 फरवरी को अगर आप बिजली सस्ती कराना चाहते हैं तो 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाएं। ठीक हो गया, थैंक यू। माशाल्लाह जी, असां TLP ने पोलिंग कैंप तक पहुँच गए तो अल्हम्दुलिल्लाह इत्थे रश लगे तो लोग पहली दफ़ा देख रहे हैं कि जौक दर जौक लोग ग्रामां भी TLP की वोट पा रहे हैं। तो असां जनाब ये सोहने सोहने चावल ही लोग खा रहे ना। तुसां दसो जी TLP ने इस पोलिंग कैंप ने इंचार्ज ना, तो माशाल्लाह क्या महसूस कर रहे हैं? पोलिंग कैसी हो रही है? तो टर्न आउट कैसा जी? ज़बरदस्त है। तो क्या समझने हो कि रिजल्ट थोड़े इस दफ़ा बेहतर? पर शाम ही पता लगती है बेहतर हो। नहीं माशाल्लाह ये बहुत अच्छा जी, बहुत अच्छा जी। थैंक यू। और ये आज की पोलिंग तो उसकी नज़र कैसी जा रही है? अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा साहब बहुत अच्छी पोलिंग जा रही है जी और सब तो हौसला अफजा गल ये है कि इत्थे टर्न आउट बहुत बेहतरीन जा रहा है जी। लोग जिहड़े ने जोशो खरोश नाल वोट पा रहे हैं ताकि ये इलैक्शन जिहड़ा है मुल्क की किसी सिमत तक लैके जासी। तो ये गल लोगों की भी पता है तो वो भरपूर तरीके नाल इसने विच हिस्सा लै रहे हैं जी। तो इंशाअल्लाह नवाज शरीफ तो शेरा ने जिहड़ी है कामयाबी हो सी ताकि मुल्क जिहड़ा ये तरक्की करे जी। देखिए ये
ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے بندے ویل چیئر پر آ رہے ہیں, ہر بندہ اپنے گھر سے ووٹ ڈالنے کے لیے آ رہا ہے, سارے بندے پیچھے نہیں ہٹ رہے, ووٹ ڈالنے کے لیے سارے بندے آ رہے ہیں. آج ہم ان سے انٹرویو لیتے ہیں. یہ پولنگ کیسی ہو رہی ہے؟ بہت اچھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی جی بہت اچھی, بہت اچھی جی ڈال دیا ماشاءاللہ جی. آپ تو یہ ہمارا حقیقی فرض ہے, حق ہے. ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ وعلیکم آپ السلام. آئے ہیں, پولنگ کیمپ پر اپنے ووٹ ڈالا ہے. بہت یہ مہربانی اچھی سر, بات ہے. بہت مہربانی سر. اللہ پاک آپ کو خوش و خرم رکھے جزاک اللہ. دعاؤں میں. سر یہی پوچھتے ہیں, تو دسو کہ یہ پولنگ کیسی ہو رہی ہے؟ جی ماشاءاللہ جی آفتاب صاحب بہت اچھی پولنگ ہو رہی ہے, بڑی پرامن اور بڑی پرخلوص طریقے نال ہو رہی ہے, زبردست. تھینک یو جی, تھینک یو جی. جناب راجہ بلال صاحب ایڈوکیٹ اتنے بیٹھے نا, اساں فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ سر تساں اپنی ایکسپرٹ رائے دیو, کیا آخنے تساں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی لاسٹ نائٹ میں نے ایک ویڈیو ود ریگارڈ ٹو لیگل اسسٹنس اپلوڈ کی ہے اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی اور فیس بک پہ بھی میں نے کی ہے کہ الیکشن ڈے کے اندر کے دوران جو ضروری قانونی طریقہ کار ہے اس کو کس طریقے سے مینٹین کیا جانا ہے. ہم نے بیسیکلی آپ ایک بات کا اظہار یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ بہت دیر پہلے میں یہاں پہ آیا تھا, لیکن جو ووٹنگ کا پروسیس ہے وہ بہت زیادہ سلو ہے. باقی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پولیٹیکلی میرا کسی پاور پالیٹکس کے ساتھ یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے. مرزا غفور صاحب کے ساتھ میں تشریف اس وقت بیٹھا ہوا ہوں, دیگر بھائیوں سے بھی ملاقات ہوئی ہے, لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ اس وقت پاکستان کو ایک فری اینڈ فیئر الیکشنز کی ضرورت ہے, جس میں خاص طور پہ ہماری نوجوان نسل کا اعتماد بحال ہو اور وہ یہ بات سمجھنا شروع ہو جائیں اور انہیں لگے یہ بات کہ پاکستان کے جو الیکشنز ہیں یہ جینونلی ہیلڈ کیے گئے ہیں, نہ کہ ان میں کسی قسم کی کوئی ریگنگ یا بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے کوئی نتائج پہ اثر انداز ہونا. اگر دیکھیں آج کے اس الیکشن میں نوجوان نسل کے دل میں یہ بات چلی گئی کہ پاکستان کے الیکشن ڈمی ہیں اور نتائج کہیں اور سے مرتب ہوتے ہیں, تو خدا نخواستہ آپ کی نوجوان نسل کا پاکستان سے اور اس کے مستقبل سے اعتبار اٹھ جائے گا. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان یا ریاست جو ہے نا یہ مکانوں, گلیوں, سڑکوں پہ مشتمل نہیں ہوتی. گلیاں, سڑکیں, مکان نہ بھی ہوں تو ریاست کا قائم رہ جانا باقی ہے. ریاست نام ہے آنے والی نسل کا, آئندہ آنے والی جو نیکسٹ جنریشن ہے وہ ہے پاکستان, اصل ریاست وہ ہے. ہمیں ان کے لیے کام کرنا ہے, ہمیں ان کی رائے کو اہمیت دینی ہے, ہمیں ان کو یہ بات سمجھانی ہے کہ تم یہ پاکستان تم ہو, اور ان لوگوں کو ہم نے ایک ایسا پاکستان دینا ہے کہ جس میں وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھیں اور اپنے آپ کو وہ پارٹ آف فارمیشن آف دا گورنمنٹ سمجھیں, نہ کہ ایک ایسا ملک دے کے جائیں کہ جس کا بیسک پیغام مائٹ از رائٹ ہو, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اگر یہ کیفیت نوجوانوں میں چلی گئی تو پاکستان کا مستقبل خطرے میں پڑ سکتا ہے. میں آفتاب صاحب آپ کا انتہائی مشکور ہوں اور میں آپ کی اس کاوش کو ایک نگاہ تحسین سے دیکھتا ہوں کہ آپ نے پچھلے کافی دنوں سے اس کمپین کے دوران آپ بہت سے شہروں میں گئے, آپ نے لوگوں سے باتیں کی. ایک عام آدمی کی رائے کو اٹھا کے سوشل میڈیا پہ لانے کا میں یہ سمجھتا ہوں میرے علم کی حد تک آپ سے پہلے کوئی آدمی نہیں تھا. آپ نے یہ کاوش کی ہے اور اس وجہ سے ہمیں لوگوں کی رائے کے بارے میں کچھ علم ہوا ہے. آج بھی آپ اپنے اس فرض سے جو ہے وہ سارے انجام دے رہے ہیں. اس کو میں آپ کو مبارک پیش کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ ہیں. میں آپ کو اس بات کی بہت زیادہ تحسین پیش کرتا ہوں اور آپ کے اس کام کو بہت سراہتا ہوں اور اپنے سننے والوں سے کہوں گا کہ وہ اس چینل کو ہر لمحہ دیکھتے رہیں. السلام علیکم. جی پولنگ کا جو پریزائڈنگ آفیسر ہیں, جو جتنی بھی انتظامیہ ہے, اس کے علاوہ جو پولیس کا عملہ ہے, سب جو ہے لوگوں کے ساتھ برابر کا تعاون کر رہے ہیں اور تاحال کسی طرح کی کسی بھی ایسی چیز کی ہمیں کوئی شکایت نہیں کسی کو بھی کہ جس میں کوئی بدنظمی پھیلی ہو یا کوئی خلاف قانون کوئی بات کی گئی ہو. البتہ یہ ہے کہ ووٹنگ کا جو پروسیس ہے وہ بہت سلو ہے اور ہمیں خدشہ ہے کہ 5 بجے تک جو ایلوکیٹڈ ٹائم ہے اس میں یہ سارے لوگ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے
کیونکہ ابھی تک بہت لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں. چونکہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ ہم پچھلے بہت سے الیکشن ہم نے دیکھے ہیں کہ کسی بھی الیکشن میں اتنا ٹرن آؤٹ نہیں رہا جتنا آج ٹرن آؤٹ ہو رہا ہے. اس کی وجوہات تو ہم کچھ نہیں بتا سکتے، لیکن لوگ جوک در جوک جس طریقے سے آ رہے ہیں اور جو ووٹنگ کا جو پروسیس ہے، چونکہ ظاہر ہے انہوں نے بھی اپنا ایک قانونی کارروائی پوری کرنی ہے، تو اس کی وجہ سے بہت آہستہ آہستہ ووٹنگ ہو رہی ہے، لیکن کسی طرح کی کوئی بدنظمی دیکھنے میں نہیں آئی.